نحمد ونسلی علی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن و دین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج جیسا کہ دوسرے روزے کا وظیفہ میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں، جس میں ہر دعا پوری ہو گئی۔ جو یہ شخص وظیفہ کرے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تمام تمام دعائیں پوری ہو جائیں گی۔ جو اس کی جائز تمنا ہے، اللہ تعالیٰ اسے خود سنیں گے اور اس کی مدد فرمائیں گے۔ بے شک رمضان کا مہینہ ایسا ہے کہ اس میں ہماری رحمتوں اور برکتوں سے بھرا ہوا مہینہ ہے۔ اس میں ہم جتنے عمل کرتے ہیں اس کا ہمیں ڈبل ملتا ہے، یعنی اگر آپ ایک نیکی کریں گے تو اس کا آپ کو ڈبل ثواب ملے گا۔ تو اس رمضان کو خالی نہ جانے دیں۔ جیسے کہ بعض اوقات رات کو جاگتے ہیں، پوری پوری رات اپنا وقت ضائع کرتے ہیں۔ اگر آپ جاگ رہے ہیں اور عبادت میں مشغول ہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ اگر آپ جاگ رہے ہیں اور فضول وقت ضائع کر رہے ہیں تو آپ جو ہے اپنی اس سال کے، پتہ نہیں نیکسٹ سال ہمیں جو ہے رمضان نصیب ہونا ہو، لیکن اس سال کے جو ہے آپ اپنا وقت اور رمضان ضائع کر رہے ہیں۔ تو انسان کو اپنی موت کا بھروسہ نہیں کہ کب آ جائے، تو اس وجہ سے نیک عمل ساتھ ہونے چاہیے۔ اور بے شک دعائیں جو ہیں وہ دنیا اور آخرت کی ہوتی ہیں۔ اگر آپ کے دل میں کوئی آخرت کی تمنا ہے تو یہ وظیفہ کر کے آپ وہ دعا مانگ سکتے ہیں۔ اگر کوئی دنیاوی تمنا ہے آپ کی تو وہ بھی مانگ سکتے ہیں۔ تو آپ نے یہ عمل کس طرح کرنا ہے، عمل بتانے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر دیں، کیونکہ آنے والے رمضان کے تمام وظائف آپ کے لیے بہت ہی کارآمد ہوں گے اور بہت ہی فائدے مند۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، عشاء کی نماز کے بعد تراویح سے فارغ ہو کر 1000 بار اللہ الصمد اور تہجد کے بعد 1000 بار پڑھنے سے پڑھنا ہے۔ جس کا یہ جو عمل ہے بہت ہی افضل ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد بھی آپ نے پڑھنا ہے اور تہجد کے بعد بھی پڑھنا ہے، یعنی کہ صرف اندھیرے میں کرنے والا عمل ہے، یہ رات کو کرنے والا عمل ہے، کیونکہ عشاء کے بعد بھی بالکل اندھیرا چھایا ہوا ہوتا ہے اور تہجد میں تو بے شک اندھیرا ہی ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہ 1000 مرتبہ صرف اللہ الصمد پڑھ کر دعا مانگی، انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو دعا مانگیں گے وہ آپ کی قبول ہوگی۔ اگر آپ کی دعا قبول ہو گئی ہے، رمضان کے اندر اندر ہی قبول ہو گئی ہے، تو آپ نے جو ہے شکرانے کے نفل ادا کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، اور پھر بے شک آپ چاہیں تو یہ وظیفہ چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ کنٹینیو رکھیں اور آپ کی اور دعائیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی دعا جو ہے رمضان میں قبول نہیں ہوگی، تو مجھے پورا یقین ہے کہ رمضان کے بعد جو ہے ضرور قبول ہوگی۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیوز ملتی رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ قرآن و دین چینل کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔